أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سٹوری ٹاک کے سامعین السلام علیکم بنی اسرائیل میں دو بھائی تھے جن میں ایک مسلمان اور دوسرا کافر تھا دونوں دریا کے شکاری کافر بت کو سجدہ کرتا تھا مگر جب مچھلیوں کے لیے جال دریا میں ڈالتا تو اس قدر مچھلیاں اس میں آ جاتی کہ اس کو کھینچنا مشکل ہو جاتا مگر مسلمان جب اس جال کو پھینکتا تو صرف ایک مچھلی آتی تھی اور وہ اسی پر صبر کے ساتھ خدا کا شکر ادا کرتا تھا اتفاقاً ایک روز اس مسلمان کی بیوی اپنے مکان کی چھت پر گئی تو اس کی نظر کافر کی بیوی پہ پڑی جو زیور اور بہترین لباس سے آراستہ تھی یہ دیکھ کر اس مسلمان کی بیوی کے دل میں وسوسہ پیدا ہوا کہ کاش میں بھی ایسی ہی ہوتی تو کافر کی بیوی بولی تو اپنے شوہر کو آمادہ کر لے وہ بھی میرے شوہر کے معبود یعنی بت کی عبادت کیا کرے تاکہ تو بھی میری طرح مالدار ہو جائے یہ سن کر مسلمان بھائی کی بیوی کچھ غمزدہ سی ہو کر نیچے آئی اور جب اس کا شوہر گھر آیا تو اس کی بیوی کا حال متغیر دیکھ کر دریافت کیا آخر کیا بات ہے جس سے تو اس قدر غم زدہ معلوم ہوتی ہے تو وہ کہنے لگی بس میاں یا تو تم مجھے طلاق دے دو یا اپنے بھائی کے معبود کی پرستش اختیار کرو یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا خدا کی بندی تو خدا سے نہیں ڈرتی ایمان کی دولت کے بعد یہ کفر کی باتیں کرتی ہو تو عورت بولی بس مجھ سے اب زیادہ باتیں نہ بناؤ میں ننگی ہو کر نہیں رہ سکتی جبکہ دوسری عورتوں اور خصوصاً تیرے بھائی کی بیوی کو میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ زیورات اور عمدہ لباس سے آراستہ رہتی ہے جب اس مرد مومن نے دیکھا کہ عورت دریاہٹ پر اتر آئی ہے اور اس کا اصرار حد سے بڑھ چکا ہے تو اس نے عورت کو تسلی دی کہ اچھا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے میں کل سے کاریگروں اور مزدوروں میں جا کر محنت کر کے تجھے روزانہ 2 درہم دیتا رہوں گا تو اس سے اپنی حالت درست کر لینا یہ سن کر بیوی کو کچھ تسلی حاصل ہوئی اور سویرے ہی وہ مرد مومن مزدوری کی تلاش میں نکلا لیکن یہ دیکھ کر وہ دریا کے کنارے پہنچا اور شام تک خدا کی عبادت میں مصروف رہ کر رات کو جب گھر آیا تو بیوی نے دریافت کیا آج تم کہاں تھے وہ کہنے لگا میں بادشاہ کی خدمت میں تھا اس نے مجھ سے 30 دن کام کرنے کی شرط کی ہے عورت بولی کہ آخر وہ بادشاہ تم کو کیا دے گا اس نے جواب دیا کہ میرا بادشاہ بڑا کریم ہے اور اس کے خزانے مال و دولت سے بھرے ہوئے ہیں وہ مجھے وہ دے گا جو میں چاہوں گا چنانچہ اس طرح برابر وہ اپنے معبود کے پر حق کی عبادت میں مصروف رہا وہ تیسری رات ہوئی تو بیوی نے کہا سنو میاں اگر تم نے مجھے مزدوری لا کر نہیں دی تو تم پر مجھے طلاق دینا لازم ہو جائے گا یہ سن کر اس کو کسی قدر پریشانی لاحق ہوئی اور تیسری صبح کو اس نے ایک یہودی سے کہا کیا تم مجھے مزدوری پہ لگاؤ گے یہ سن کر یہودی کہنے لگا ہاں تم کو مزدوری تو مل جائے گی لیکن شرط یہ ہے کہ میرے پاس تمہارے کھانے پینے کا کوئی انتظام نہ ہوگا چنانچہ وہ مرد مومن روزہ کی نیت کر کے یہودی کے ساتھ ہو لیا اور حق کے تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام 29 اشرفیاں ایک نورانی طباق میں لے کر اس کی بیوی کے پاس پہنچے اور کہنے لگے میں بادشاہ کا قاصد ہوں اس نے یہ اشرفیاں لے کر مجھ کو تیرے پاس بھیجا ہے اور فرمایا کہ تیرے شوہر ہمارے کام میں تھا ہم نے اس کو نہ چھوڑا یہاں تک کہ اس نے ہم کو چھوڑ دیا اور یہودی کے پاس چلا گیا اگر وہ ہمارا کام کرتا تو ہم اس کو اور زیادہ اجرت دیتے بس یہ ایک اشرفی کی کمی اس وجہ سے ہوئی چنانچہ وہ عورت اس میں ایک اشرفی لے کر بازار گئی جس میں کلمہ شہادت لکھا ہوا تھا صراف نے 1000 درہم اس کی قیمت عورت کے حوالے کی اور جب شام کو وہ مرد مومن گھر واپس آیا تو عورت نے اس سے دریافت کیا کہ آج تم کہاں تھے اس نے جواب دیا کہ آج میں ایک یہودی کے گھر کام پہ گیا تھا تو بیوی کہنے لگی آخر بادشاہ کی خدمت ترک کر کے تم دوسرے کی خدمت کیوں کرتے ہو پھر اس کو اشرفیوں کا واقعہ سنایا جس کو سن کر وہ مرد مومن روتے ہوئے بے ہوش ہو گیا اور جب اس کو ہوش آیا تو بیوی سے کہنے لگا افسوس کہ میں نے بادشاہ 2 جہاں کی خدمت کا حق اپنے اوپر لازم نہ کیا اس کے بعد اس شخص نے اس عورت کو چھوڑ دیا اور پہاڑوں پہ چلا گیا جہاں خدا کی عبادت ہی میں مصروف رہ کر اس کا انتقال ہو گیا حق کے تعالیٰ اس پر اپنا رحم فرمائے آمین سچ ہے خدا کے خزانے میں کوئی کمی نہیں وہ بندے کو اس کی عبادت کا صلہ ضرور دیتا ہے اگرچہ بعض دفعہ کسی حکمت کی بنا پر اس کی یہاں دیر ہو جاتی ہے لیکن بہرحال
اندھیر بھی نہیں ہے، وہ اپنے بندوں کو دیتا ضرور ہے۔ حق کے تعالیٰ ہم سب کو صبر و شکر کے ساتھ رہ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین سم آمین۔ امید کرتا ہوں کہ اسٹوری ٹاک کی ایک چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر اسی طرح کی مزید اچھی باتیں سننا چاہتے ہیں تو کہانی کو شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔